अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 12 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के कारकुनान का मामला है। इमरान खान का मिशन रिहाई तो अपनी जगह अगर है ही है, उनके कारकुनान की रिहाई का मामला है। और आज टाउट क़यादत के ऊपर बिजलियां गिरा दी गई हैं। वेरी इंपॉर्टेंट डिटेल्स कमिंग इन फ्रॉम द पेशावर हाई कोर्ट। और वो डिटेल्स क्या हैं, वो तफसीलात क्या हैं, वो मैं शेयर करने लगा हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। बहुत दिन पहले जब मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं सुनाई गई तो लोगों को लगा कि इसके बाद शायद दोबारा से सहर ना हो सके, लेकिन अब इस मामले के अंदर कुछ ऐसी गुड न्यूज़ है जो मुझे अभी आपको सुनानी है। दूसरा, अली अमीन गंडापुर साहब कल बरोज़ इतवार लाहौर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाह रहे हैं। कुछ हमारे दोस्त कहते हैं कि ये अच्छा मूव है, कुछ कह रहे हैं कि पीटीआई की मरकज़ी क़यादत का खुद से गिरफ्तार होने का मूड है, इसलिए वो लाहौर पहुँच गई है। अब इसमें किस कदर सदाकत है, इसके ऊपर एक पोल भी मैं करने लगा हूँ। इसके अलावा इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने मज़ीद 4 यूट्यूबर्स के यूट्यूब चैनल्स की बंदिश का जो फैसला था उसको मुअत्तल कर दिया है। दैट इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट स्टोरी वंस अगेन। और वो क्या फ़ैसला था आपको पता ही है। कुछ दिन पहले जज अब्बास शाह साहब ने यूट्यूब चैनल्स की बंदिश का मामला जो है वो टेकअप करते हुए ये फ़ैसला दिया था। 27 यूट्यूब चैनल, 7 का जो है फ़ैसला मुअत्तल किया गया, मज़ीद 4 का मुअत्तल किया गया। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब खान साहब के बेटों की गिरफ्तारी, मुमकिन गिरफ्तारी से मुतालिक कुछ लबकुशाई कर चुके हैं। वो डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है कि जैसा है जहाँ है कि बुनियाद के ऊपर ये जो खबर अभी आपको मैं सुनाने जा रहा हूँ, ये खबर बड़ी रिलैक्सिंग स्टोरी है, बड़ी रिलैक्सिंग स्टोरी है। ये बहुत सारों को अंदर जाकर आग लगा देगी, तो इसलिए बेहतर ये है कि आप फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा। चाहे ऊ करके करें या थू थू कर करें, बेहतरीन तरीका है, एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। जनाब, मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता मुल्ज़मान की अपीलें, मिलिट्री कोर्ट से हाल ही में जो मुल्ज़मान को सज़ाएँ मिली थी, इवन सुप्रीम कोर्ट ने एंडोर्स कर दिया था कि ये सज़ाएँ जायज़ हैं। उसके ऊपर अपील दायर की गई थी पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। ये पीटीआई के वो जो 9 मई वाला केस है, जिनाह हाउस हमला केस है, उसके ऊपर। तो उन अपीलों को हाई कोर्ट में काबिल समात करार दे दिया गया है। हालांकि अपील का राइट किसी कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम के लिए था नहीं था, वो अलग डिबेट है, लेकिन इस फोरम को बेहतर फोरम डिक्लेयर करते हुए यहाँ पर ये अपीलें काबिल समात करार दे दी गई हैं। इसका मतलब ये है कि अगर ये अपीलें सुन ली जाती हैं तो हो सकता है कि जिनको सज़ाएं हुई हैं उनमें से कुछ की सज़ाएं रिलैक्स हों या कलअदम करार दे दी जाएँ। सुनिए, सुप्रीम कोर्ट ने मुल्ज़मान को अपील का हक़ देने का कहा, लेकिन कोई फोरम नहीं बताया। इसलिए दरख्वास्त गुजारों ने आइनी हक़ का इस्तेमाल करते हुए हाई कोर्ट से रुजू किया। यह वकील का मौक़िफ़ है और अदालत ने दरख्वास्तों को काबिल समात करार देकर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। यानी मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता मुल्ज़मान की अपीलें हाई कोर्ट में काबिल समात हैं। ये पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला है। ये टाउटों के ऊपर बिजलियाँ गिराने वाला फ़ैसला है मेरे मुताबिक। तो इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टोरी, मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। मेरी नज़र में ये गुड न्यूज़ है। एटलीस्ट कोई ऐसा फोरम ज़रूर मौजूद है जहाँ पर अब इनकी अपीलें सुनी जा सकेंगी। निकले कुछ ना निकले ये अलग डिबेट है, आने वाले दिनों में इसका भी पता चल जाएगा, लेकिन एटलीस्ट कोई फोरम ऐसा तो हो जहाँ पर वो अपील सुनी जा सके। मैं अभी थोड़ी देर पहले सलमान अकरम राजा साहब को सुन रहा था। वो कहते हैं तहरीक इंसाफ वफाक की जमात है। तहरीक इंसाफ आज सूबों के दरमियान बाहमी रवाबित का मुजाहरा कर रही है। पहले सारे लोग खैबर पख्तूनख्वा हाउस आए, अब सारे खैबर पख्तूनख्वा के लोग लाहौर जा रहे हैं। ये इमरान खान साहब कहते हैं, सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं इमरान खान साहब के पैरोकार होते हुए। तो ये डिटेल्स क्या थी, वो डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। आज एक और अनहोनी हुई है। आपको पता है कि ताजी खोकर के साहबजादे और मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब के कज़न है फ़ारूक खोकर साहब, ये खोकर बरदरान जिनका टीवी चैनल भी है, ये मौलाना फजल रहमान साहब को प्यारे हो गए हैं। यानी कि मौलाना फजल रहमान साहब की जमात JUI में शमूलियत का इन्होंने ऐलान कर दिया है। अब आप देखें कि हवा का रुख क्या है। KPK के अंदर JUI, वफाक के अंदर पीपल्स पार्टी, ये अपनी अपनी जगह बना रही हैं।
آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے۔ تاجی کھوکر کے صاحبزادے اور مصطفیٰ نواز کھوکر کے کزن فروخ کھوکر یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو پیارے ہوئے ہیں۔ اچھا، سینیٹر اعجاز چودھری کی 9 مئی کے 4 مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں۔ جسٹس شہباز رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ درخواستوں پر 14 جولائی کو سماعت کرے گا۔ اچھا، پھر میں دیکھ رہا تھا، پھر سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں روکا گیا تو رک جائیں گے، لیکن یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی، ہم پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ کے لیے لاہور جا رہے ہیں۔ لاہور جا رہے ہیں، کل اہم پریس کانفرنس لاہور میں ہوگی، یہ علی امین گنڈا پور کہتے ہیں، لیکن کچھ ہمارے دوستوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ بہترین طریقہ تھا کہ 5 اگست سے پہلے پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت لاہور سے گرفتار ہو جاتی اور ان کی جیلوں میں پڑی رہتی۔ شاید علی امین گنڈا پور کو یہ ڈر نہ ہو، لیکن باقی مرکزی قیادت میں سے اکثر اگر لوکیٹ ہو جاتے ہیں اور اس سچویشن کے اندر دھر لیے جاتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کی تحریک کو ایک اور بڑا ڈینٹ پڑے گا۔ تو یہ اوپر سے لڑائیاں، اندر سے یاریاں، یہ ہم سب کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کو مل رہی ہیں جی۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت نے عبد القادر سمیت مزید 4 یوٹیوب چینل بند کرنے کا جو جوڈیشل میجسٹریٹ کا فیصلہ تھا اس کو معطل کر دیا ہے۔ یہ مزید 4 کون ہیں، اس کی ڈیٹیلز رفتہ آ رہی ہیں۔ میری اطلاعات کے مطابق ایک جو ہے وہ عبد القادر ہے، باقی 3 جو ہیں ان میں سے بڑے سافٹ امیج رکھنے والے 2-3 دوست ہیں جن کو اس وقت جو ہے ان کے چینلوں کے اوپر سے یہ قدغن ہٹا دی گئی ہے۔ اچھا جی، سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اجلاس ہوا ہے، اس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا، اس کی ڈیٹیلز تفصیلات کیا شیئر کرتا ہوں۔ سپریم جوڈیشل کاؤنسل اجلاس کا اعلامیہ جاری، سیکریٹریٹ سروس رولز 2025 کے مجوزہ مسودے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ انکوائری کے طریقہ کار اور ضابطۂ اخلاق میں ترامیم پر مزید غور کی ضرورت ہے۔ ججز کے خلاف دائر 24 شکایات کا جائزہ لیا گیا اور 24 میں سے 19 شکایات کو متفقہ طور پر خارج، جبکہ 5 شکایات کو فی الوقت مؤخر کر دیا گیا ہے۔ جناب آپ سمجھیں؟ اچھا، ہمارے بہت سارے دوست کلیم کرتے ہیں گنڈا پور قافلے کے ساتھ لاہور جا رہے ہیں، گرفتاریوں کا پلان ہے، جہلم میں کچھ گرفتاریوں کی اطلاع بھی ہے۔ ستائی خیرہ بھائی جان، ستائی خیرہ۔ تحریک کا اعلان عمران خان نے کیا ہے، لیکن آگوں جو بھی ہوں سانو بھی پتہ ہے۔ تحریک تو ہماری پہلے دن کی شروع ہے، 5 اگست تک تحریک کو اوپر لے کر جانا ہے۔ آج پہلی میٹنگ ہے، بڑی بے شرمی کی بات ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے بیٹوں کو گرفتار کریں گے علی امین گنڈا پور۔ اچھا، آپ مجھے بتائیے کہ یہ جو موو ہے لاہور میں جا کر پریس کانفرنس کرنے اور لاہور میں جا کر جلسے کرنے کا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ گرفتاریوں کے لیے راہ ہموار کرنے کا موو ہے؟ پبلک پول کر رہا ہوں، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس ٹائم پہ ٹھیک کیا ہے انہوں نے؟ نیچے کامنٹ ضرور کیجیے گا، میکسیمم کامنٹس کیجیے گا جناب۔ اچھا، اب کچھ وائرل بیانات میں شامل کر لیتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ۔ اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ قمر زمان قائرہ صاحب ہیں، پیپلز پارٹی کے سابق وفاقی وزیر اطلاعات، سینئر سیاستدان ہیں۔ یہ کیا کہتے ہیں ذرا غور فرمائیے۔ وہ کہتے ہیں اس وقت مکس صورتحال ہے۔ کیا ہے؟ اس وقت بڑی مکس صورتحال ہے۔ اس کو کوئی ہائیبرڈ کا نام دیتا ہے، ہائیبرڈ کا مطلب تو کچھ اور ہوتا ہے، لیکن جو بھی نام دیا جائے یہ پوری طرح نہ آئینی ہے نہ غیر آئینی ہے، اس طرح کی کوئی کیفیت ہے، اور اس کیفیت کے بینیفیشری آپ ہیں۔ یہ بھی بول دیتے آگے سر، میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو جا کائرہ صاحب، پورا کر دیجئے نا اس کو، اس لا یعنی قسم کی کیفیت کے جس میں ہائیبرڈ بھی نہیں ہے، نان ہائیبرڈ بھی نہیں ہے، جس میں آئینی بھی نہیں ہے غیر آئینی بھی نہیں ہے، بیچ والی جگہ پہ جو کرسی رکھی ہے نا اس کے اوپر آپ کا قبضہ ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار، اور شرم بھی نہیں آتی، کر لیتے ہو بس۔ آگے جی کچھ مزید بیانات شامل کرتا ہوں۔ یہ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں، بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے فواد صاحب نے۔ وہ کہتے ہیں جیلم میں رات گئے چھاپے مار کر تحریک انصاف یوتھ ونگ کے سابق دوستوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ مریم نواز کو مشورہ ہے حوصلہ رکھیں، تحریک انصاف کی قیادت خود ہی تحریک کے لیے سنجیدہ نہیں ہے، اس قیادت کے ہوتے ہوئے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور بالکل درست بات کہی ہے، جب سنجیدہ ہوتے تو یہ والی حرکتیں کر رہے ہوتے یار۔ آپ کو تحریک چلانے کے لیے لاہمل دینے کا کہا گیا ہے، آپ لاہور نس گئے ہو، دیکھو گل ہے یار۔ اچھا، عمران ریاض خان صاحب کیا فرماتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں مہنگائی نے اچھا آج چینی جو ہے ڈبل سینچری مار گئی ہے جی۔ مہنگائی نے کمر توڑ کر رکھ دی ہے، مہنگائی اتنی زیادہ ہے کہ چینی نے ڈبل سینچری مکمل کر لی ہے۔ حکومت کا ادارہ شماریات چیزوں کو قیمتیں بڑھنے کا اعتراف کر رہا ہے، لیکن کسی کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ جبکہ پنجاب کی جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، وہ کہتی ہیں امید ہے پنجاب کا ہر کسان خوش اور خوشحال ہوگا۔ واہ، ستائی خیر ہے، دودھ اور شہد کی نہریں ہیں، ستائی خیر ہے، ہاں کیا بات ہے۔ آگے جی، یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں یہ حکمران جب تک رہیں گے ہر لمحہ ملک پر بھاری گزرتا رہے گا، اور ایسا ہی ہے، نظر آ رہا ہے سب کو۔ یہ آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ جتنا ٹینیور عمران خان نے حکومت کی اتنا ٹینیور کم از کم وزارت بطور وزیر اعظم جیل میں رہیں گے۔ یہ ساری باتیں سب سمجھ میں آتی ہیں، لیکن
جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. یعنی خان صاحب کی رہائی کے لیے جو کردار بڑے مثبت طریقے سے محنت کرتے ہوئے دکھائی دینے چاہیے تھے وہی کردار اس کے آڑے ہیں, اور پھر جو بول رہے ہیں صحافی یا یوٹیوبرز ان کو ہی اپنا دشمن گردان رہے ہیں. تو اس سے زیادہ افسوسناک بات کیا ہوگی. پنجاب کے اندر قیادت ایکٹیو ہے لائک عالیہ حمزہ ملک اور صنم جاوید خان, جبکہ یوٹیوبرز جن کے یوٹیوب چینلز کو بین کرنے کے آرڈرز دیے اور کچھ کے معطل ہوئے وہ سارے کے سارے بڑے ایکٹیو ہوئے پڑے ہیں لائک اوریہ مقبول جان, اس کے علاوہ شہباز گل صاحب, ہارون رشید صاحب اینڈ مینی ادرز لائک آفتاب اقبال صاحب, اور یہ سارے جتنے بھی دوست احباب ہیں, عبد القادر, یہ سارے گفتگو کر رہے ہیں اس کے اوپر. تو ولاگ سے اتنا ہی. شام کا جو ولاگ ہوگا زیادہ امپورٹنٹ. پبلک پول کے اندر میکسیمم کامنٹس کیجیے گا یار, میکسیمم کامنٹس کریں گے, مجھے آئیڈیا ہو جائے گا کہ کس نے کس طرح سے ان کے معاملے کو گیج کیا ہے. السلام علیکم.